السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوست احباب، بھائیوں اور بہنوں، ماؤں اور بزرگوار، آج عید الاضحیٰ کے موقع پر میں مطیع الرحمٰن عزیز، گروپ ایڈیٹر پیغام مادر وطن دلی سے آپ لوگوں کو تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آپ لوگ اللہ کے فضل و کرم سے اپنی اپنی قربانیوں کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بات کی ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری قربانیوں کو شرف قبولیت بخشے. دوست احباب، ایک خاص اطلاع یہ بھی ہے کہ ہمارے ایک بہت ہی مقرب اور محترم دوست نے گزشتہ کل آپا محترمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ سے ملاقات کی. آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے آپ تمام حضرات کو عید سعید، عید قربان کی بہت بہت مبارکباد پیش کی ہے، اور اس بات کے لیے معذرت پیش کی ہے اور آپ لوگوں سے التجا کی ہے کہ کسی طرح سے آپ لوگ اپنی اس عید میں اپنے بچوں کے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے عید قربان کی خوشیوں کے لیے انتظام کریں. انشاءاللہ تعالی جب اللہ تعالی شرف قبولیت بخشے گا اور ہمیں رہائی نصیب فرمائے گا، اس وقت انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام جو بھی اماؤنٹس ہیں وہ آپ کو ادا کر دیے جائیں گے. اور اس میں خصوصی بات یہ ہے کہ آپ کو تمام پروفٹ جو اس درمیان میں آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کی کسٹڈی کے درمیان میں جو بھی پروفٹ ہوا ہے، اس پروفٹ کے ساتھ ادا کیے جائیں گے. مزید سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے کہا کہ میں انشاءاللہ تعالی جو بھی اس درمیان میں آپ لوگوں کو اسویدھا ہوئی ہے، بے اطمینانی ہوئی ہے، بے چینی ہوئی ہے، اور جو بھی پریشانی ہوئی ہے، میں ہر طرح سے حتی المقدور اس بات کی کوشش کروں گی. آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ میں کوشش کروں گی کہ زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو اپنی طرف سے کچھ اماؤنٹس، کچھ ہدیہ پیش کر کے وہ جو نقصانات آپ کو ہوئے ہیں اس کی تلافی کی جا سکے. لہذا یہ بات قابل مبارکباد ہے. آپ تمام ہیرا گروپ آف کمپنیز کے ممبران اور تمام ہیرا گروپ فیملی کے لیے کہ آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے ایسی حالت میں، جبکہ وہ پریشانی میں ہے اور کسی بھی طرح کی یہ سمجھ لیجئے کہ اپنی پریشانی کا اظہار نہ کرتے ہوئے آپ تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کر رہی ہیں، قابل غور ہے اور کتنا ہی زیادہ مطلب قابل مستحسن ہے کہ آپا خود کو کسٹڈی میں رکھ کر کے اور آپ لوگوں کے لیے کتنا زیادہ غور و فکر کرتی ہیں، کتنا زیادہ سوچتی ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہیں آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کہ اللہ تعالیٰ سے آپ لوگ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کریں کہ یہ مشکل حالات ہمارے جلد از جلد ختم ہو جائیں اور ہم ایک بار پھر سے سود فری ورلڈ کے طور پر پھر سے آپ لوگوں کے ساتھ کام کر سکیں اور تمام طرح کے سود کی لعنتوں سے معاشرے کو پاک کر سکیں. آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے، میرے دوست جنہوں نے اپنا نام ظاہر کرنے سے منع کیا ہے لیکن بہت ہی مخلص، آپ لوگوں کے بہت ہی چہیتے وہ فرد ہیں، بظاہر ابھی خصوصی طور پر انہوں نے اپنا نام لینے سے منع کیا ہے، اور اسی لیے انہوں نے کہا ہے کچھ مصلحت کے تحت کہ میرا نام ابھی ظاہر مت کریں. ویسے وہ آپ لوگوں کے سامنے آتے رہتے ہیں، لہذا ابھی کچھ مصلحت کے تحت انہوں نے کہا ہے کہ اس چیز کو ابھی عیاں نہ کریں. اور آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کا سب کو سلام سنا دیں اور لوگوں سے کہہ دیں کہ آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے کہا ہے کہ میں پوری طرح سے حد المقدور جہاں تک ہو سکے گا آپ لوگوں کے نقصانات کی تلافی کروں گی، آپ لوگوں کے پیسے دوں گی ہی تو دوں گی، لیکن اس کے باوجود اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے پروفٹ بھی دیا جائے گا. اور یہ جو بھی نقصانات ہوئے ہیں، آبا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے کہا کہ ہم اس کی تلافی کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے وقت آنے پر. آپا ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے اس بات کو زوردار انداز میں کہتے ہوئے کہا کہ وقت آنے پر، ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا لیکن وقت آنے پر آپ لوگ بہت اچھا محسوس کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی میں اس چیز کو ثابت کر کے دکھاؤں گی. تو
بہت بہت مبارکباد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.